شرف حاصل ہو رہا ہے نہایت ہی مجبور تعظیم عزیت المطابہ جناب عزیز تشام بھائی محمد مطابق خیال صاحب نام عظیم لوگ نے حکم فرمایا انہوں نے حکم پاس داری کر دیا حسب وعدہ آپ حضرات کے سامنے حاضر ہیں آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا الحمدللہ جتنے حضرات کی اس بات محفل جا گئے سارے کے سارے خوش بخت ہو میری دعا ہے کہ رب کائنات تھوڑے بختاں مزید بلند فرمائے قرآن مجید فرقان حمید کی جڑی آیت کریم آپ حضرات کے سامنے میں تلاوت کرنے کا شرف حاصل کی ہے اس کو آیت وہ پہلا کیا جا گیا اور ایسا شان رسول ہے کہ نجران دے عیسائی اکٹھے ہو گئے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بار میں حاضر ہوئے حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے متعلق مختلف سوالات کرانے شروع کر دیتے کہ تسی حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے متعلق کی جان لے ہو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہوا عبداللہ و نبی اللہ و روح اللہ تو اللہ کے بندے نے اللہ تعالیٰ نے انہوں نے نبوت عطا فرمائی ہے اور روح اللہ کا لقب عطا فرمایا انہوں نے کہا ساڈا موقف ہے نہیں میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تہاڈا موقف کی ہے انہوں نے کہا ہوا ہی اللہ معاذ اللہ وہ اللہ کے بیٹے نے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تاما اتنی دیر تک مستنزم نہیں ہوگا جتنی دیر تک کوئی اتنی دلیل نہ ہو تہاڈے کول دی کوئی دلیل ہے انہوں نے کہا دلیل صاف ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا باپ نہیں سی لہذا آپ اللہ کے بیٹے تھے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا میں باپ نہیں سی تو انہوں نے اس رب کا بیٹا کہنا شروع کر دیتا ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام سے مطلب تہاڈا کی خیال ہے جنہ دی ماں بھی کوئی نہیں تے باپ بھی کوئی نہیں تو بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں جڑے دلائل دی پختگی دیکھ کے گل نو تسلیم کر جاندے ہیں لیکن کچھ ہٹ کے نہ ہوتے ہیں لا مصلی کو حق نہیں مانتے انہاں کے اسا واٹے واٹے پہ اگری نہیں رب کائنات دی نگاہ قدرت مشاہدہ فرما رہی ہے فرمایا ابو بکر بنادر قائل نہیں ہوتے انہاں نو مباہلہ دا جڑا کر مباہلہ کرنے کسے واسطے پر دعا کیا کلمے کہنے اللہ فرماتا محبوب فقل تعالو نتو ابنا انا و ابنا اکو انہاں نو کہہ میں اپنے بیٹے لے کے آ جانا تسی اپنے بیٹے لے کے آ جاؤ و نساء انا و نساء اکو میں اپنی عورت لے کے آ جاتا تسی اپنی عورت لے کے آ جاؤ و انفس سنا و انفس سکو میں اپنی جان لے کے آ جاتا تسی اپنی جان لے کے آ جاؤ ثم نبتا الا فنا جانا رب ظاہر قادمی پھر اتھے پتا لگے گا سچا کیڑا ہے پھر جھوٹا کیڑا ہے جڑا جھوٹا ہو رہا ہوتے پھر خدا دی محبوب میں اپنے بیٹے لے کے آ جانا حضرات میرے رب نو پتہ سی میرے محبوب دا کوئی بیٹا نہیں جڑے ہے سر انہاں دا مثال ہو گیا میرے نبی بھی جان دے سر میرا کوئی پتر نہیں جڑے اللہ نے دتے سر رضا الہی انہاں دا مثال ہو گیا چاہی دا سی میرے تے کرے آقا اللہ دی بار کے ٹکرات کر کے مولا پتر تے ہے کوئی نہ تے کیڑے پتر دا چیلنج کرا تے چیلنج بھی دشمن دے سامنے میرے رب فرما دیتا محبوب کہ میں اپنے بیٹے لے کے آ جاتا میرے آقا نے چیلنج کر دیتا ہے نہیں
سبحان اللہ ہم لوگ کہتا نہیں مرتا
کیا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اسنین اپنے بیٹے آگے میں بخاری مسلم پڑھنا میرے آگے خطبہ ارشاد فرمانا خطبہ پابندی کرنا پڑھنے والا بھی پابند تو سنن والا بھی پابند ہے جی میں اسی خطبہ سننے ہیں جمعہ کا خطبہ ہی نہیں سننا چاہیے میں تو خطبہ خدا ہوے کوئی کھن خطبہ ہے کوئی پٹ خطبہ ہے کوئی سجدے کوئی کھپے تو وہ فرض ہے قائم مقام ہے انو ادب کے احترام سے سننا چاہیے میرے آگے خطبہ ارشاد فرمانا سبحان اللہ جی اپ سارے سبحان اللہ فرمایا میرے آقا نے دو شہزادیاں کو چک کے گنبد تے لے کے آئے ایک نو سجدے بٹھایا ایک نو کھبے بٹھایا میرے آقا نے فرمایا بڑا پیار تم پیار کرو پیار کر پیار کرتے خود فرمایا میری بیٹی کے بیٹے نے میرے بیٹے بڑی حضرت دیوکار حضرت ابو بکر پاک رضی اللہ تعالی عنہ حسنین کریم نے جو کھیڑ دے دیکھ لیا فرمایا لوگوں رب کے کعبہ جی کے سامنے انو اپنے پتراں نوں نبی دے پتر دا پیارا لگدے نے علی پاک وی کو علی پاک وی کو پتر تے میرے حکم چلے مجبوری کی اپنے پتروں حضرت ابو بکر پاک نے ایک گل کی دی ہے اسی طرح کا دوسرا چاہنا ہے ہمیں گلی گلی تے بازار بازار ساڈے بارے بکواس نہ کریا کرو ساڈا پیتا چھوڑو اسی طرح کا دوسرا سید کرنا ہے اج رات میرا لے لکھی بول نہ جانا لوگ اج رات میرا لے لکھی بول نہ جانا
ਟੁੱਟਿਆ ਨੂੰ ਮਾਫੀ, ਬਿਮਾਰਾਂ ਨੂੰ ਮਾਫੀ, ਜਿਹਨੇ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਨਾ ਉਹਨੂੰ ਵੈਸੇ ਹੀ ਮਾਫੀ। ਜੇ ਕੋਈ ਦੂਜੀ ਤੀਜੀ ਪਾਰਟੀ ਆ ਬੈਠਾ ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਹੱਕ ਲੈਂਦੇ, ਜਿਹਨੇ ਪੜ੍ਹਨਾ ਉਹ ਹੱਥ ਖੜਾ ਕਰੇਗਾ। ਲੋਕਾਂ ਉੱਚੀ ਆਖਣਾ ਅਜ਼ਮਤ ਝੰਡੇ ਅਜੇ ਵੀ ਕੁਝ ਬੰਦੇ ਆਉਂਦੇ ਜਿਹੜੇ ਪਾਵਾਂ ਖੜੀਆਂ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ। ਸਾਡੀ ਭੂਮੀ ਤੇ ਬਣਦੀ ਨਹੀਂ, ਪਾਵਾਂ ਖੜੀਆਂ ਕਿਉਂ ਕਰੀਏ? ਇਹ ਖਿਆਲ ਨਾ ਕਰੋ, ਇਹ ਭੂਮੀ ਨਹੀਂ ਬਣਦੀ ਕਰਨਾ ਬਣੇ, ਪਰ ਦੁਆ ਕਰਿਆ ਕਰੋ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਉਹਦੇ ਜਾਣਾ ਚਾਹੀਏ, ਜਿਹੜੀ ਹਰ ਵੇਲੇ ਉੱਤੇ ਪਈ ਬਣਦੀ ਅਗਰ
کہ نبی پاک کی چار بیٹیاں ہے سن تے مبالے والے تے نال کیوں ہو گئیاں؟ توجہ میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دی ایک بیٹی دا وصال ہویا 702 ہجری، دوسری بیٹی دا وصال ہویا 708 ہجری، تیسری بیٹی دا وصال ہویا 709 ہجری، تے مبالا ہویا 710 ہجری۔ پتا چلیا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دیاں ترے بیٹیاں مبالے تو پہلے پہلے وصال کر گئی سن کے ہندیاں تے نال فون کر کے۔ اچھا اگر ہے سن تے کسی نے ذکر کیتا ہے بخاری مسلم پڑھنا مدائن فتح ہو گیا ہو، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ دا دور خلافت، علماء فرماتے ہیں جتنا مال غنیمت مدائن فتح ہونے تو بعد اکٹھا ہوا ہے اتنا مال کسی جنگ وچ اکٹھا نہیں ہویا۔ سب تو پہلا مجاہد جڑا حضرت عمر پاک کولوں حق لین واسطے آیا ہے او دا نام ہے حضرت امام حسن رضی اللہ عنہ۔ حضرت امام حسن دا نام سن کے اٹھیا کو سبحان اللہ، اجے بھی آواز صحیح نہیں ہے، اٹھیا کو سبحان اللہ۔ تمہیں پتہ ہے امام حسن پاک کون نے؟ جنہاں دی زبان وچ کبھی نا نہیں نکلی، زبان وچ کبھی نا نہیں نکلی۔ کیوں؟ میرے آقا فرمایا نام تو لے کے اوپر والا حصہ حسن بری تصویر ہے، حسن جان دے ساتھ تصویر مصطفیٰ دی ہوئے کہ نا کے میں نکل سکتا۔ حسن بھوری کا نماز پایا مسجد میں بیٹھے، ایک بی بی آ کے کہا کہ واپس جان لگی تے آپ نے روک لیا۔ بی بی کی طرح ہی سن کہ حضور بڑی پوچھنے سا، میں اچھا سی کوئی پیسے مل جان تے گھر دا خرچہ چل جائے تے میں نے تہاڈا کسے دسیا سی تہاڈی تعلیم تے کہیں دروازہ کھٹایا ہونا کہ مسجد وچ نے، میں دیکھ کے پریشان ہو گئی ہوں، تساں آپ بھوری کا نماز پایا تے مینوں تساں کی دینا؟ امام حسن پاک جلالے جا گئے اپنی کلی کلی تیماری جلی بڑی کلی کلی آگے چھتر گئی ساری زمین سونا بڑھ گئی۔ فرما کھا لے جا بی بی کا جدور یہ کیا؟ فرما یہ سخاوت ہے یہ گناہ ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ یہ ہے حضرت امام حسن نبی پاک صاحب الاولاد صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانے۔ مولا حسن کا بوہا کھڑکایا ایک فقیر نے، حضور روٹی دے دے، آپ نے روٹی دے دی کہا ایک اور دے دے، فرمایا تیرے واسطے ایک کافی ہے، دوسری کیوں منگنا ہے؟ میں نے حضور رستے جاؤں گا تھا بھوک لگی اس میں، اس بندے کو میں پوچھا ہے سفرے ٹکڑے پانی ٹکڑے رو کے کھانا سا، میں کہیں کہ روٹی انہوں دے دیا گا، آپ نے فرمایا اپنی روٹی لے کے جان علی کا رکھا، تیروں پتہ ہے وہ کون ہے؟ میں نے حضور کون ہے؟ فرمایا میرا بابا مولا علی ہے۔ خود بھوکے رہتے ہیں اور لوگوں کا پیٹ پالتے ہیں۔ سب سے پہلا مجاہد حضرت امام پاک، حضرت امام حسن، حضرت عمر پر اپنا حق لینا ہے۔ میں جملہ دسنے لگا حق ہمیشہ اتھوں منگید ہے جتھوں لبڑ دی امید ہوئے۔ حسنین کریمین میں حضرت عمر پاک کو لبڑ دی امید ہے ایسی بتا نہیں تیروں کیا ہونے کیا ہونے حضرت امام حسن آ گئے، حضرت عمر پاک اپنی مسند اٹھ کے کھڑے ہو گئے، مرحبا آیا کیا کی آیا رکھیا اپنی مسند سے بٹھایا، امام حسن بولے میرا حق نہیں دے وہ ورنہ فجر ہم ہزار در ہندو لے کے چلے گئے، تو تے ملاحن کون ہے بے غصے کتاب بن عظیم بن عظیم عراق کی چھپی کتاب انہوں نے بڑے علامہ جڑے جملے حضرت امام حسین پاک نے حضرت عمر پاک پاس نے بولے میں جملے عرض کرنے لگا حضرت عمر حسین آگے یا امیر المؤمنین، اس واسطے کہ حضرت امام حسین پاک کا کسی نو امیر مننا کوئی چھوٹی جی گل نہیں،
کربلا دے میدان اندر اس سے کرتے جھگڑا سی مان کے نہیں دیوانی حسین فرمایا جب دل اتر جائے گی پر حسین جس نے فاس کو فاتح نو امیر نہیں بننے گا اور حضرت عمر پاک نو امیر بننے آ جائے مولوی جی نبی تواڈی جان تو نیڑے ہے کہ نہیں اندا شاہ جی اولاد آنا انج کر لو پاویں انج کر لو میں کیا مانا جویں مرضی کرو یہ دسو ہے کہ نہیں میں کہ پیچھے تھی نہیں تو اکھنا نہیں پر ہے کوئی نہ دوسرا کہ شاہ جی اسی نبی تو جان تو نیڑے مننے علی تو جان تو نیڑے مننے میں کہ اللہ دا قران سن رب کائنات نے فرمایا صرف نبی نو اپنی جاناں تو نیڑے منن والا مومن نہیں جے اج واچ ہو اللہ میں نے جو ہے حضرت امام حسین آ گئے میرا حق میں لو دے دیو فرمایا فدر ہزار درہم دے لے کے چلے گئے سیدا پتر آ گیا ہے بابا میرا حق دے دیو فرمایا خمسانیاں دے میرا میں اینو 500 درہم دیو بابا تسی جان دے ہو میں کدوں دا تلوار دا مجاہد ہاں نبی پاک نے شاباش چلے دے واہ بھائی واہ بڑی چنگی تلوار چلا ہے الحسن و الحسین مدینے گلیاں میں ہزار تمہارے پاک بولے ہزار لینا چاہنا میرے سوال کا جواب دے نانے ورگا کسی دا نانا نہیں ڈٹ گیا نانا لے کے آپ لے کے آیا لے کے آ مطلب اگر خالہ ماں کی بہن نو آخ دینا سیدا زہرا پاک دیا بہن ایسا حضرت عمر پاک نے ذکر کیتا ہے ذکر نہ کر دے چپ کر جا
ਨਬੀਆਂ ਦਾ ਸਰਦਾਰ ਬਲੀਆਂ ਦਾ ਸਰਦਾਰ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਮਾਂ ਜਨਤੀਆਂ ਹੁੰਦਾ ਨੀ ਸਰਦਾਰ ਆਪੇ ਦੋਵੇ ਜਨਤੀ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਦੇ ਸਰਦਾਰ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਨਬੀ ਕਾ ਘਰਾਨਾ ਇਹ ਘਰਾਨਾ ਬੜਾ ਉਦਨਾ ਹੈ ਅੱਲਾ ਨਬੀ ਕਾ ਘਰਾਨਾ ਇਹ ਘਰਾਨਾ ਬੜਾ ਉਦਨਾ ਹੈ ਇਸਮੇ ਹਸਨ ਹੈ ਫਾਤਿਮਾ ਹੈ ਹਜ਼ਰਾਤ ਪੰਜ ਤਨ ਪਾਕ ਤੇ ਚੱਲਣ ਦਾ ਅੰਦਾਜ਼ ਕੀ ਹੈ ਫਾਤਿਮਾ
اور ویسا پاکران میرے آقا علیہ السلام نے فرمایا کل صبر والا صبی یم قد یوم القیامة الا صبی من صبی فرمایا لوگو قیامت والے دن ہر ایک دا ثواب تے نصر پٹ جانے میں محمد دا ثواب بھی قائم رہنا ہے میرا نصر بھی قائم رہنا ہے حضرات دی وقار دے نال سرکار نے یہ حدیث مبارکہ بیان فرمائی حضرات صحابہ کرام نبی پاک دی آل نال پہلے بڑا پیار کردے سن کہ سنیا محبت ہور ود گئی پیار وچ نکھار آ گیا میرے آقا علیہ السلام خود ارشاد فرما رہے ہیں حضرات دی وقار پردے دروازے تک پہنچے ہیں خود پتے ہیں ماں دے تھوڑی ہے صفا ٹپ کے اگے آونا بندے ٹپ کے اگے آونا میرے آقا فرمایا جڑا پیچھے آوے پیچھے ہی رہ جائے کوئی اگے آون دی کوشش نہ کرے میرے آقا دے غلام جنہاں ماں حضرت ابو بکر سی علی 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 علی
بخشش کی سنت ہے رستہ دے رہے علی پاک کے آگے حضرت ابو بکر پاک کی جگہ پہ بیٹھے میرے آقا کو صدیق دا انتخاب بڑا پسند آیا آقا دے چہرے تے مسکراہٹ آ گئی بندے دا رنگ پاویں کالا ہی ہوے ہوے سنی جدوں بھی مسکرائے گا چہرے تے روح آ جائے گا جدو میرے آقا مسکرائے ہو گئے چڑھ چنا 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 چند چند سانوں سجنا پاتا میرا میرے آقا فرما اللہ والا فی صحابی فرما لوگوں صحابہ کرام دے بارے وچ بکواس نہ کریا کرو اللہ کو ڈرو فمن احبہ ہو فبہ ربی احبہ ہو فرما لوگوں جن میرے صحابہ نال پیار کیتا ہے اونے مجھ محمد نال پیار کیتا کیا بات میری میرا ہاتھ رکھ دے بھی دو حصے میں ہاتھ دیکھ
ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਆਵੇ ਬਈਆ ਸੁਣ ਚੁੰਮੇ ਇਹਨੂੰ ਚੁੰਮੇ ਇਹਨੂੰ ਚੁੰਮੇ ਇਹਨੂੰ ਚੁੰਮੇ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਰਾਜ਼ੀ ਮੈਂ ਵੀ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਬੰਦਾ ਬੜਾ ਚੰਗਾ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਝਮਾਂ ਵਾਲਾ ਚੁੰਮਦਾ ਤੇ ਜਾਂਦੀ ਵਾਲੀ ਜੇ ਵਿੱਚੋਂ ਚਾਕੂ ਕੱਢ ਕੇ ਹਥੇਲੀ ਜ਼ਖਮੀ ਕਰੇ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਇਹ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਫੜਾ ਲਈ ਸੱਚਾ ਹੁੰਦਾ ਜਿਵੇਂ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਉਂਗਲੀਆਂ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕੀਤਾ ਸੀ ਹਥੇਲੀ ਨਾਲ ਵੀ ਪਿਆਰ ਕੀਤਾ زبان تے کرنا نہ تخنی کر لے سچے او بھی نہیں تے کجو تے جہاد دا پیار کر کے اہل بیت دے باپ کی عزت نو زبان تے کرنا نہ تخنی کر لے سچے او بھی نہیں سنیو سچے تسی او جنہاں دے گھر آ اندر نبی دی یار دا بھی پیار نبی دے سوال دا تکبیر جو ہے اللہ اکبر اہل سنت کا ہے بیڑا پار اصحاب رسول نجم ہے اور ناؤ ہے ہجرت رسول کا میرے نبی پاک صاحب اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانے ہو کیونکہ میں ذکر اہل بیت کرنا ساڈا سننی ہاں ساڈا عقیدہ تے ایمان ہے ساڈے دل وچ نبی دی آل دا بھی پیار ہے نبی دے اصحاب دا بھی پیار ہے میں سیدہ ہر سٹیج تے گل کرن لگا ہوے سید تے ہوے نسلی سبحان اللہ سن سنتاری نہ نہ ہوے میرے نبی پاک نے دو سیا ایک دن حضرت ابو بکر پاک دوسرے حضرت علی پاک حضرت ابو بکر کی شادی ہو گئی حضرت علی پاک کی شادی ہو گئی حضرت ابو بکر کے گھر بیٹا پیدا ہوا کیونکہ نبی پاک نے بڑا پیار ہے پتر کا نام رکھا محمد حضرت علی پاک کے گھر بیٹا پیدا ہوا نام رکھا حسین ساری زندگی تیرے قلعے کرتا رہا اج تیرے قدمہ جس واسطے لے کے آیا پتا تے لگے محمد کے قدمہ بچ جا کے عشق دے جام کیویں پینے دے سوال پوچھنے لگا کسی نے دشمن اپنی دھی یا پتر کا نکاح کیا
ہولی ہولی بولی گئی اور توجہ کرو حضرت محمد باقر امیہ فروا کا نکاح ہو گیا رب کائنات نے بیٹا عطا فرمایا وہ بیٹا کون ہے اتنے بڑے سائنس دان جب تک حیام کا استاد وہ سے کیا زیادہ جن نے 1450 سال پہلے دسیا لوگوں انی دا چھوٹا جا قطرہ بھی کلا نہیں جے بندا تو ہے شہادت مرکب ہے اج سائنس دان کہتا ہے ہائیڈروجن آکسیجن مل کے پانی بنتا ہے میں کہتا ہوں نسبت میں علی دا پوترا لگنا صدیق دا دوترا لگنا اگر کوئی کہے میں علی دا پوترا تے ہے ماں پر صدیق دا دوترا نہیں علی فرماتا ہے تو میرا پوترا ہی نہیں میرا پوترا ہوے گا جڑا صدیق دا دوترا ہوے گا لوگ آخیا شہزادی ہے اس کا نکاح کسی شہزادے کے ساتھ ہونا چاہیے حضرت عبداللہ ابن عمر والی اشارہ کر رہے آپ نے فرمایا رہنے دو میں ڈھونڈوں گا شہزادہ کون ہے حضرت عمر بعد میں اچھا نہ پڑھنا پڑے آواز ماری آئی نہ ہوگا بننے والی کے وہ یلیدہ پتر حسین کتے امام بعد آئے ایک پر سے امام حسین نے بٹھایا دوسرے پر سے ایک شہر بانا بٹھایا حضرت عمر نے دمانہ پڑھیا دکھا کنے پڑھیا ہولی بول رہی ہو امام باپ نے باپ کے تم ایک دن آدمی ایک بار ایک دن آدمی ایک دن آدمی ایک کٹایا جا رہا ہے دوسرا بچایا جا رہا ہے علی اکبر کو کٹایا جا رہا ہے زہر اللہ کے دن بچایا جا رہا ہے حالانکہ انہوں نے زخم لگے نے انہوں کٹایا جا رہا ہے جڑا بیمار ہے انہوں بچایا جا رہا ہے ہونا تو چاہیے جس کی زخم لگے نے انہوں بچایا جانا جڑا صرف بیمار ہے انہوں بچایا جانا کیوں بچایا جا رہا ہے علی اکبر بٹایا جا رہا ہے اندر یہ بھی شہر بانا ہوگا حسین بچاوے ایت سنا چاوے شہر بانا ہوگا حضرت عمر نے ادا کی تھی کہ میں اپنا سنا چانا قیامت تک میری نسل کا آخری سید ہوئی عمر بھی ادا والی پیدا ہو گیا قیامت تک کوئی حضرت عمر پاک بلند کرتے عمر نہ کرے اللہ اکبر خدیر خود میرا کفنا من کن تو مولا ہو فہاز علی مولا جدا میں مولا ہوگا اے
سب تو پہلے تصدیق بھی حضرت ابو بکر عمر رضی اللہ تعالیٰ اٹھ کے دو ہستیاں کھڑی ہو گئی جمن لگ گئی واہ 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 یہ عربی زبان کا لفظ ہے معنی واہ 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 میں تو تمہیں ہجہ مار مار کھپ کے گھنٹا ہو گیا میں آپ کو سبحان اللہ تاثیر بول دے میرے ساڈے دوجے ساتھی گل چھوٹی جی نہیں ہوئے اٹھ کے چھپیاں دے کے کھڑے واہ
ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਨੌਕਰ ਆਂਦਾ ਜੀ ਅੰਦਰੋਂ ਬੋਤਲ ਲਿਆ ਹੁਣ ਅੰਦਰ ਬੋਤਲ ਸੀ ਇੱਕ ਉਹਨੂੰ ਆਈਆਂ ਮਦਰ ਤੋਂ ਆਂਦਾ ਜੀ ਇੱਕ ਲਿਆਵਾਂ ਕੇ ਦੋ ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਅੰਦਰ ਤੱਕ ਕੋਈ ਸੀ ਆਂਦਾ ਖੈਰ ਚੱਲ ਇੱਕ ਲਾਇਆ ਉਹਨੇ ਇੱਕ ਲਿਆਂਦੀ ਦੋਵੇਂ ਆ ਗਏ ਆਂਦਾ ਹਕੀਕੀ ਤੁਸਾਂ ਇੱਕ ਮੰਗੀ ਸੀ ਤੋਂ ਰਿਕਸ਼ੇ ਨਾਲ ਦੋਵੇਂ ਆ ਗਏ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨੀ ਇਹਦਾ ਤੋੜ ਦੇ ਉਹਨੇ ਇੱਕ ਤੋੜੀ ਦੋਵੇਂ ਟੁੱਟ ਗਏ ਆਂਦਾ ਹਜ਼ੂਰ ਦੋਵੇਂ ਟੁੱਟ ਗਏ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਬੋਤਲ ਇੱਕੋ ਹੀ ਸੀ ਤੂੰ ਪਈ ਹੈ ਕੌਣ ਕਹਿਤਾ ਹੈ ਹਮ ਤੁਮ ਮੇਂ ਜੁਦਾਈ ਹੋਗੀ ਕੌਣ ਕਹਿਤਾ ਹੈ ਹਮ ਤੁਮ ਮੇਂ ਜੁਦਾਈ ਹੋਗੀ ਯੇ ਖਬਰ ਤੋ ਕਿਸੀ ਪੈਗੇ ਨੇ ਉਡਾਈ ਹੋਗੀ ਉਹ ਹੋਰ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਦੋ ਦੋ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਉਤਰ ਗਿਆ ਜਿਵੇਂ ਤੇਰੀ ਮੌਜ ਹੌਲੀ ਬੋਲੋ ਮੈਂ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਮੁਹੱਬਤ ਦੀ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਹੈ ਜਾਂ ਮੁਖਾਲਫ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਬੋਲੋ ਮੁਹੱਬਤ ਦੀ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਮੁਹੱਬਤ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਸਿਆਪਾ ਦੀ ਸੁਨਤ ਤੇ ਅਮਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਉਹ ਕੈਸੇ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦੇ ਤੋਂ ਕਰੋ ਇਦਾਂ ਤੇ ਸ਼ਬਰਾਤਾ ਆ ਜਾਣਾ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਇੱਕ ਮਹੀਨਾ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਕੱਪੜੇ ਲੈ ਕੇ ਦੇਣੇ ਆ ਜੁੱਤੀਆਂ ਖਰੀਦ ਕੇ ਦੇਣੇ ਆ ਕੋਈ ਇਹ ਵੇਖ ਕੇ ਆਖੇ ਰਾਠ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਐਮਪੀ ਐਮਨ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਇਹ ਕੋਈ ਨਾ ਆਖੇ ਮਾੜੇ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਗਰੀਬ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਕਮਲੀ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਹਜ਼ਰਾਤ ਕੋਈ ਸ਼ਾਦਾ ਮਾਲਿਕ ਤੋਂ ਪਾਸ ਪੁੱਛ ਰੱਖਦੇ ਕੱਪੜੇ ਪਾ ਕੇ ਨਹੀਂ ਜਾਣੋ ਕਾਬਾ ਦੀ ਕਸਮ ਜਿਹੜੇ ਕੱਪੜੇ ਇਮਾਮ ਮਹਿਮ ਦੇ ਪਹਿਨੇ ਹੋਏ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਕੱਪੜਿਆਂ ਤੇ ਟਾਕੇ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਨੇ ਹਜ਼ਰਤ ਪੈਬੰਦ ਲੱਗੇ ਨੇ ਅਸਲੇ ਗਰੀਬੇ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਚੁੱਪ ਕਰਦਾ ਸਾਡੇ ਕੱਪੜੇ ਵੱਲ ਨਾ ਸਾਡੇ ਅਰਸ਼ਾਂ ਤੋਂ ਚਰਚਿਆਂ ਵੱਲ ਕੱਪੜੇ
نفل پڑے اللہ دی بار کے چرد کی تھی مولا تو جان میں کون جان جنتی عورتوں سردار وہ جنتی نوجوان سردار میرے مولا میں ماں ماں کا دل بڑا حریص ہو گئے وعدہ کر لیا ہے اجے سجدہ پاک دعا مکمل نہیں ہوئی دروازہ کھڑک گیا شہزادہ دوڑ کے دروازے پہ آ گئے مکمل با دروازے پہ آواز آئی کھولو پوچھے آ تیرا نام کی ہے شہزادے آدم علیہ السلام تو لے کے جبریل بھی جاتے رہے قدر والے جانتے ہیں قدر شانے اپنی پیریاں سبزیاں بیجیاں منڈیاں شروع کر دیں سبزی بیج کے مدینے کی منڈی شروع کر دیں میرے آقا ایک کرم فرمایا سرکار منڈی تشریف لے گئے اودی نظر مصطفیٰ دے چہرے تے پئی دل دی دنیا بھی بدل گئی دل دلیل بھی بدل گئی اگے کی کرتا سی جدو بھی سبزی بک جاتی سیدھا گھر چلا جانا سبزی بیچ کے گھر نہیں جانا سیدھا میرے مصطفیٰ دی بار کے چلا جانا سارے غلام مدنا نیت نہ کر کے بیٹھے غلام غلام چاہتا ہے مصطفیٰ دے چہرے وقت تک دے آقا فرماتے ہیں ایک کیوں ایک میں حضور تو اڈے چہرے وقت تک گیا دل میں بڑا چین مل جاتا ہے کیسا غلام ہے یہ سرکار دے چہرے وقت تک گیا چین مل جاتا ہے یہ غلام سرکار کا ذکر سن کے چین حاصل کر دے دیمان نہ روز آ جاتا ہے روزانہ ہی آ جاتا ہے پینا کو مرید روز آ کے ہوئے کپڑے کا کاروبار کرتا ہوئے لوگ کیا کہیں گے تو روز آ جانا ہے پینا نے سوچ لیا کہ دیکھ ٹوکرا لے جانا موٹے موٹے کدو توڑ کے ٹوکرے رکھ لینا پوری پیڑی پھر کے نرم نرم سونے سونے گول گول کدو توڑ لینا انہوں دھو کے بال بھر لینا جب چلن لگنا وہ ٹوکرا جا منڈی بیچنا سر سے رکھ لینا وہ کدو جی تحفہ لے کے آ جانا آقا نے فرمایا بلال ہوں کی ہونا چاہیے آقا نے صلوات و سلام نے فرمایا جدوں کو تحفہ لے کے آئے اگلے دن سویرے سویرے کدو لے گیا کدی بار کے چا دیا میرے آقا فرمایا بلال آقا حکم ہوئے فرمایا کھجور لے کے آؤ بلال کھجور لے کے آ گئے آقا نے کھجور ظاہر کو پھڑا دیتی ظاہر میں کھجور کھا لی گٹکاں جیب وچ پا لی کسے ماڑے بندے دی یاری میرے چوتھے نہ لگ جائے ایم پی ایم نہ لگ جائے ایم این ایم نہ لگ چوکری وکار منڈی جانے کچھ کرنے
شروع کر لینا ہے کہ لوگوں نبی میرا یار نبی دا یار نبی دا میری یاری لگ گئی ہے لوگ مدد کر دے رہے جیڑے چھت پا رہی ہے کٹکا کڈ لے میں مذاق نہ کرو گل یاری تک نہیں گئی گل تو پھر تک چلی گئی ہے میرے آقا میں تحفے دے دینا میں اپنے آقا نوں تحفے دینا کٹکاں ویکھ لو انہاں کھجوراں دیاں کٹکاں میں جنہاں نوں ہاتھ میرے آقا دے لگے ہوئے یاری لگ گئی ہے لوکی مذاق کر دے رہے پھر کٹنا کٹ لے رہے نبی تحفے دیتے ہوئے حضور منع کرو میری گلا نہ کریا کرے آقا فرما غلاموں ساڈی یاری دا اعلان کر دے یار دے کول چار کر دے لوکی مذاق کر دے نے پر پھر چل لے دیو جدو پتو چاہیے گا اپنی یاری کا اعلان کرنا دل ہوتا دل جاوانگے دل چنگا لگ جائے گا چیتی فارغ ہو جائے گا تڑکے تڑکے ٹوکرا لا کے منڈی آ گئی ٹوکرا سامنے رکھا کدو لے لو بڑے چنے کدو رہے لوگوں وعدہ نہ دے وہ تیر منڈی میرے آقا آ گئے میرے آقا دبے دبے پیر آئے آئے رات دی وکار لوکی دیکھ رہے نے ظاہر تو جو نہیں کردا آقا فرمایا میں کون میں کتو نہ لو کتو لے لو کتو لے لو آقا فرمایا میں کون موجود نے میرے آقا فرمایا میں کون بول تو چھڑو زبان میرے آقا فرمایا میں کون سرکار میرے آقا نے جڑا جپا ماریا جپا چھٹ جانا پتا نہیں دوبارہ زندگی وچ موقع ملے کہ نہ میں شاہ
ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਜੀ ਅੱਗੇ ਹੌਲੀ ਬੋਲਦਾ ਸੀ ਹੁਣ ਰੌਲਾ ਕਿਉਂ ਪਾਉਂਦਾ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਮਜ਼ਾਕ ਕਰਦੇ ਰਹੇ ਨੇ ਪਲ ਪਲ ਰੋਂਦੇ ਰਹੇ ਨੇ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਲੋਕੋ ਜਿਹਦੇ ਬਾਰੇ ਵਿੱਚ ਮਜ਼ਾਕ ਕਰਦੇ ਰਹੇ ਹੋ ਅੱਜ ਆਪਣੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਨਾਲ ਵੇਖ ਲਓ ਉਹ ਕੋਈ ਬਾਬੂ ਆਪਣੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਜੱਫਾ ਪਾਈ ਖਲੋਤਾ ਸਾਡੇ ਗੁਲਾਮ ਦਾ ਬੋਲ ਗੁਲਾਮ ਕਹਿੰਦੇ ਹਜ਼ੂਰ ਮੈਂ ਕੋ ਜਿਹਦਾ ਬੋਲ ਕੇ ਮਿਲਾਣਾ ਰਿਆ ਕਾ ਫਰਮਾ ਚੁੱਪ ਕਰ ਜਾ ਜਿਹਦਾ ਬੋਲ ਮੁਹੰਮਦ ਨਾ ਲੈਵੇ ਜ਼ਮਾਨੇ ਵਿੱਚ ਦੀ ਕੀ ਬਤੀ ਤੇ ਕੌਣ ਗੁਲਾਮ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਕੋ ਜੀ ਉਹ ਜੋ ਅੱਲਾ ਦੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਆ ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਮੈਂ ਕੋ ਜੀ ਮੰਡਾ ਦਿਲ ਪਰ ਸੋਣਾ ਮੈਂ ਸੋਣੀ ਨਾ ਮੈਂ ਸੋਣੀ ਗੁਣ ਭੁੱਲੇ ਮੈਂ ਕੀ ਗਣਿਆਰ ਮਨਾਵਾ ਮਰ ਜਾਵਾ ਹੋ